अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। वो सबक आमोज वाक़या है। उससे पहले अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो कहानी की तरफ चलते हैं। एक आदमी जंगल के तरफ से गुज़र रहा था। जंगल से गुजर रहा था। एक खारदार झाड़ में सांप फंसा हुआ देखा और सांप बहुत जख्मी हालात में था। जख्म से चूर था, तड़प रहा था। जब सांप ने उस आदमी को देखा तो उसको मोहब्बत भरी नज़र से देखा और ये आदमी भी देखकर सोचने लगा कि इस सांप को बाहर निकाल देते हैं। और वो आदमी एक सूखी टहनी से उस सांप को किसी तरह मुशक्क़त के साथ बाहर निकाला। जैसे ही बाहर निकाला तो वो सांप कहने लगा, मैं तुझे डसूंगा, मैं तुझे डसूंगा। तो ये आदमी परेशान हो गया कि मैं तो नेक काम किया, मैं नेकी करके मुसीबत में फंस गया। सांप कह रहा है मैं डसूंगा। तो सांप से कहा कि मैं तो नेक काम किया, अब नेकी का बदला बुराई से क्यों देना चाहते हैं? अब वो आदमी भाग भी नहीं सकता क्योंकि सांप के जहर का उसको डर था, काट लेगा। अब थोड़ा मिन्नत समाजत करने के बाद वो सांप से कहने लगा, भाई मुझे जाने दो, मुझे मत काटो, मैं तो नेक इरादे से आपको बाहर निकाला, आप तो मुसीबत में थे। कहने लगा, ये नया ज़माना है, इस ज़माने में नेकी का बदला बुराई है। तो कहा, भाई ज़माना इतना भी बुरा नहीं हो गया, आज भी कुछ नेक लोग मौजूद हैं। तो उस सांप और उस आदमी में बहस होने लगी और दोनों ने कहा कि चलो किसी के पास चलते हैं जो हमारे दोनों का फैसला कर दे। तो कहा, चलो मैदान मौजूद है, घोड़ा भी मौजूद है, चलो चलते हैं। तो सांप और वो आदमी दोनों एक गाय के पास गए। गाय के पास जाकर वो आदमी अपना मुद्दा बयान किया, भाई मैं जंगल से गुजर रहा था तो खारदार दरख्त में इस सांप को देखा, मैंने इनको सवाब की नीयत से बाहर निकाला, ये मुझे काटना चाहता है और ये भी कहता है कि आज का ज़माना नेकी का बदला बुराई है। तो गाय ठंडी सांस लेने के बाद कहने लगी कि सांप सही कह रहा है, नेकी का बदला बुराई है। मुझे देख लो, मैंने अपने मालिक का जवानी से लेकर बुढ़ापे तक उनके साथ में रहा। दिन रात वो मेरी खिदमत करते थे और दूध निकालकर उनके बच्चे भी पीते थे, वो भी इस्तेमाल करते थे और बच्चे भी जवान हो गए। और मेरा जब उम्र हो गया, मैं बीमार रहने लगी तो मुझे घर से निकाल दिया। अब मैं दर दर की ठोकरें खा रही हूँ। कहा कि सांप ही सही कह रहा है, उसका फैसला ही सही है। वो सांप तो खुश हो गया। अब वो सांप तो कहने लगा, मैं तुझे डसूंगा, मैं तुझे डसूंगा। अब वो आदमी कहने लगा, अरे गाय तो कहाँ बीमार है, उसे क्या समझ है, चलो दूसरे के पास चलते हैं। तो फिर गए, फिर सांप और वो आदमी एक गधे के पास गए। गधे के पास जाकर सुनाए कि भाई गाय ने भी ये फैसला किया कि सांप ही सही है। और वो गधे ने भी कहा, भाई आज का ज़माना नेकी का बदला बुराई है, कैसे मुझे ही देख लो। मैं जब जवान थी तो मेरा मालिक मेरे ऊपर दिन रात सवार रहता था, मुझे करिया करिया शहर शहर घुमाता रहा। मेरे ऊपर मेरे वज़न से ज़्यादा बोझ मेरे ऊपर डालकर मुझे लेकर जाता।
اب جب میری عمر ہو گیا تو مجھے کیا کیا، میرے مالک مجھے مار کر گھر سے نکال دیا، اب میں جنگل میں در در بھٹک رہی ہوں، یہاں سے وہاں بھٹک رہی ہوں، بہت پریشان ہوں۔ اب وہ گدھا نے کہا سانپ صحیح کہہ رہا ہے، نیکی کا بدلہ آج برائی ہے۔ اب سانپ خوش ہو گیا، دونوں گائے نے بھی اس کے حق میں فیصلہ دیا اور گدھے نے بھی اس کے حق میں فیصلہ دیا۔ اب سانپ وہ آدمی کو کہنے لگا اب تو میں تجھے ڈسوں گا، اب تو میں تجھے ڈسوں گا۔ جب وہ آدمی بہت سانپ کو منت سماجت کیا، بھائی گدھے کو کیا عقل ہے، وہ تو پہلے ناز سمجھ اور بے عقل جانور ہے، اس سے کیا فیصلہ کرائیں، چلو کسی نیک آدمی اور جو عقل اور دانا آدمی ہے اس کے پاس چلتے ہیں، اس سے فیصلہ کرائیں گے۔ سانپ تو ماننے پہ تیار نہیں تھا، منت سماجت کرنے کے بعد مان گیا، کیونکہ وہ سوچ رہا تھا کہ دو گائے بھی میرے طرف فیصلہ دے چکی ہے اور گدھا بھی میرے طرف فیصلہ دے چکی ہے، تو اب تیسرا آدمی بس مجبوری سے گئے۔ اب جب وہ عقل مند آدمی کے پاس گئے، وہ عابد کے پاس گئے، تو عابد نے پہلے، وہ انسان نے گائے کے پاس پہلے گئے، گائے بھی سانپ کی طرف فیصلہ سنا رہا ہے، اور گدھے کے پاس گئے، گدھا بھی سانپ کی طرف فیصلہ سنا رہا ہے۔ کہا آپ ہی فیصلہ کر دیں۔ اس عقل والے آدمی نے اور بزرگ نے کہا کہ اس کو پہلے ریکریٹ کرتے ہیں، جو آپ نے جیسے آپ نے کہاں سے سانپ کو کس طرح نکالا تھا، پہلے اس ٹھکانے پر ہم کو لے کے چلیں، اس خاردار درخت کے نیچے لے کر چلیں۔ تو سانپ اور وہ آدمی اور وہ بزرگ تینوں وہ جہاں پہ وہ سانپ پھنسا ہوا تھا وہیں اسی جھاڑی کے پاس گئے، اور وہاں پر جا کر کہا جیسے تو نے پہلے اس سانپ کو، جس طرح وہ سانپ پھنسا ہوا تھا وہ جھاڑی میں، اسی طرح اس کو ڈال دو۔ وہ آدمی نے سانپ کو پکڑ کر اسی خاردار جھاڑی میں ڈال دیا، وہ پھنس گیا۔ جب یہ آدمی پھر اس سانپ کو نکالنے لگا، وہ بزرگ آدمی روک لیا اس کو، کہا اس سانپ کی وہ اوقات نہیں ہے جو اس کو باہر نکالا جائے، اس کو جو بھی باہر نکالے گا وہ اس کو نقصان پہنچائے گا۔ میرے بھائیوں، یہ چھوٹی سی کہانی تھی، ہمیں اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ آج ہمارے ہیں کچھ آستین کے سانپ ہوتے ہیں، کچھ ہمارے گھروں میں سانپ ہوتے ہیں، کچھ ہمارے رشتہ داروں میں سانپ ہوتے ہیں جو کلر کے رنگ بدلتے ہیں، اور بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو بڑے عہدوں پر ہوتے ہیں۔ آج ذرا سوچیں، آج ہم نے ایسے سانپ کو پالے ہوئے ہوتے ہیں جس کی اوقات کانٹے دار درخت میں ہونا چاہیے، ہم اس کو بڑے بڑے مسند میں بیٹھا دیتے ہیں، بڑے بڑے جگہوں پر بیٹھا دیتے ہیں، اور ہمارا مدعا بھی ہم ایسے آدمی کے پاس لے کر جاتے ہیں جو گدھوں کا عقل والے ہوتے ہیں، گائے کا عقل والے ہوتے ہیں۔ ایسے آدمی کے پاس نہیں جاتے جو بزرگ اور عابد ہو، جو عقل والا ہو، اس کے پاس اپنا فیصلہ لے کر جانا چاہیے تاکہ وہ صحیح فیصلہ سنائے، نہ کہ گدھوں اور گائے کے انسان کے پاس جانا چاہیے تاکہ وہ فیصلہ غلط سنائے۔ میرے بھائیوں، ہم ایسے سانپ جو ہمارے گھروں میں بھی ہمیں نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں، ہمارے دوستوں میں بھی ایسے سانپ ہوتے ہیں جو اس کو نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں، جو ہمارے فیملی میں بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں۔ ایسے آدمیوں کا جگہ وہ خاردار درخت ہے، اس کو وہیں رہنا چاہیے، اس کو اوپر جگہ پر کبھی نہیں بڑھانا چاہیے۔ بس اس کہانی کو ختم کرتے ہیں، اگلا دوسرا کہانی لے کر آئیں گے۔ السلام علیکم۔